की पूरी पाकिस्तानी कौम जो है वो अपने लीडर को बाहर देखना चाहती है। जितनी भी डायरेक्शन है अडियाला जेल से वो खान साहब खुद दे रहे हैं। तो जब खान कहेगा तो इंशाल्लाह पार्टी लीडरशिप मिलकर अपने पब्लिक को मोबिलाइज करेंगे, उनको बाहर निकालेंगे। बड़े मुश्किल दौर से हम गुजर रहे थे, हमारी मेन लीडरशिप सारी रिपोर्ट्स थी, उनके ऊपर FIRs थे, लोगों को डराया हुआ है, लोगों को धमकाया हुआ है। इदारों के टकराव और सियासी जमातों के टकराव की वजह से नुकसान मुल्क को पहुंचा। 9 मई के वाक़यात में सरगोदा में हमारे वर्कर्स को रिहा किया गया, तमाम केसेस में उनको डिस्चार्ज कर दिया गया, अगले किसी केस में डाल दिया। एक बात तो आपको मानना पड़ेगा सर कि जब से शेर अफजल मरवत पीछे हटा इस्लामाबाद बेस में आप जो पार्टी की जिम्मेदारान है, जो खान साहब ने उनको नॉमिनेट किया है, तहरीक इंसाफ एक सियासी जमात है, वो बिल्कुल मुज़ाकरात के लिए तैयार है। हम मुज़ाकरात से इनकार तो नहीं कर रहे। मज़ीद इस जंग में ना हमने कोई पार्टिसिपेट करना है, ना इस जंग का हिस्सा बनेंगे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अताउर रहमान आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आपको बताऊँ नाज़रीन कि मुल्क की सियासी सूरत हाल पे आज के इस प्रोग्राम में बात करेंगे और ख़ास कर अगर देखा जाए तो इमरान खान साहब के हवाले से बात करेंगे। इसके अलावा KPK में जो अमन व अमान की सूरत हाल है उस मुतालिक बात करेंगे। बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा है, MNA है शाहिद खटक साहब। बड़ी मेहरबानी सर, आपने टाइम दिया। सर सबसे पहले ये बताइएगा कि KPK में अगर देखा जाए तो सोशल मीडिया KP का जो है वो अपनी हुकूमत के ख़िलाफ़ बयानबाजी कर रहा है और ये क्यों हो रहा है, एक तो ये बताइएगा सर। और दूसरा, इन हालात में आपको क्या लगता है मोहसिन नकवी साहब के साथ मिलना चाहिए अली अमीन गंडापुर को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अतौर मनसब से पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। जी देखिए, खैबर पख्तूनख्वा में हमारी हुकूमत को, हमारे चीफ मिनिस्टर अली अमीन गंडापुर साहब को अब पूरी पार्टी की बैक हासिल है, सब के सब उनके साथ खड़े हैं। जी देखिए, अभी इशू हमारे थोड़े से मुख्तलिफ हैं। अगर आप देखें अली अमीन गंडापुर साहब को एज सूबाई सदर, तो उनके अगर आप स्टेटमेंट उठा के देख लें या उनका आप रिलेशनशिप उठा के देख लें बाकियों के साथ के माजी में उनका कैसे रवैया रहा, कैसे डील किया इन लोगों को। लेकिन एज चीफ मिनिस्टर कुछ मजबूरियाँ होती हैं सूबे की आवाम की। जी हमें वहाँ पे 2/3 मेजॉरिटी मिले हैं, वहाँ पे अपोजिशन नाम की कोई चीज़ ही नहीं है पूरी KP असेंबली में। तो अभी 92, 93, 94, 95 हमारे वहाँ पे MPAs हैं, हमें बहुत क्लियर मेजॉरिटी मिली है। और इस टाइम एज अ चीफ मिनिस्टर आपको मुख्तलिफ फोरम्स के ऊपर पार्टिसिपेट करना होता है अपने सूबे के लोगों की नुमाइंदगी के लिए। तो एज अ चीफ मिनिस्टर अली अमीन गंडापुर साहब अगर उन फोरम्स पे ना जाएं तो ये इम्पोर्टेड या बल्कि फॉर्म 47 की कायमशुदा हुकूमत क्या कहेगी फिर कि जी देखिए हम तो इनको बुलाते हैं, ये आते नहीं हैं और ये अपने सूबे के हकूक़ की बात नहीं कर रहे हैं। इधर ये जिस तरीके से इनको बिठा तो दिया गया है, फॉर्म 47 से प्राइम मिनिस्टर बनाया है, इनके मिनिस्टर बने हैं, इनका स्पीकर बना है, इनका डिप्टी स्पीकर बना है, इनका प्रेसिडेंट बना है, जिस तरीके से है, लेकिन आईनी ओहदों के ऊपर बैठ तो गए हैं। तो एज अ चीफ मिनिस्टर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर साहब को ये चीज़ें डील करनी होती है। और वो आए थे अमन अमान के हवाले से, वो आए थे बिजली की नारावा लोड शेडिंग के हवाले से। तो ये उनकी मजबूरी है और वो उनको टाइम दे रहे हैं कि अगर हमारे सूबे के जो हकूक़ हैं वो जब ये लोग हमें ना दें तो उसके बाद चीफ मिनिस्टर साहब जो है वो इन फोरम्स पे आना ही छोड़ देंगे। लेकिन फ़िलहाल चीफ मिनिस्टर साहब और पार्टी ने और पूरी वहाँ पे हमारी सूबाई हुकूमत ने ये डिसाइड किया था, मशावरत की थी कि इन फोरम्स पे जाना चाहिए ताकि कम से कम अपने सूबे के लोगों की नुमाइंदगी कर सके। अच्छा शाहिद खटक साहब, अगर देखा जाए तो सोशल मीडिया को आप स्क्रॉल करें देखें तो इमरान खान कब रिहा होगा, इमरान खान की बात हो रही होती है हर जगह पे। और दूसरी जानिब आप देखें शाह महमूद कुरैशी साहब है, उनकी भी काफ़ी कुर्बानी है इस चीज़ में, बुशरा भी साहिबा है, लेकिन उस तरह से उनके लिए आवाज़ नहीं उठाई जा रही है, क्या वजह है? जी देखिए, अगर आप रिहाई के मुतालिक आपका सवाल है तो मुझ समेत पूरी की पूरी पाकिस्तानी कौम जो है वो अपने लीडर को बाहर देखना चाहती है और मेरी सबसे बड़ी यही ख्वाहिश है। और आप कौमी असम्बली के अंदर भी देख रहे हैं, बाहर भी देख रहे हैं, मेरे 100% एफर्ट्स हैं जितना मुझसे हो सकता है। मैं अपने हिस्से की आग बुझा रहा हूँ और हर पार्टी का लीडर जो है अपने लेवल की एफर्ट कर रहा है। लेकिन इस टाइम इमरान खान साहब के ऊपर जो केसेस हैं वो सियासी बुनियादों के ऊपर है। जी देखिए, अभी साइफर का केस था, वो उसमें रिहाई मिल गई है उनको, वो केस जो है वो ख़त्म हो गया है। अभी इद्दत का केस जो था उसका फैसला आ रहा था, उस दिन आप कवर कर रहे थे, लेकिन एकदम ही
खवरमानी का कोई अपेयर किया गया, खवरमानी का ने उधर बहस की, जैसे वो वकील है 45 मिनट तक बोलता रहा और जज साहब ने फैसला दे दिया कि जी ये केस जो है ये दूसरा जज डिसाइड कर ले। तो आपको खुद ही इन चीज़ों का अंदाज़ा होगा। और फिर उसके बाद जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस, उन्होंने जो लेटर लिखा सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को, कि जी हमें इन्फ्लुएंस किया जा रहा है, हमसे मनपसंद फैसले लेने के लिए दबाव डालने की कोशिश हो रही है। तो जी देखिए, इमरान खान साहब के ऊपर तमाम सियासी केसेस हैं और तवक्को तो हमारी यही है कि हम अदलिया ही इमरान खान साहब को रिहाई देगी। और रही बात मूवमेंट की, तो मैं इस बात को पहले भी एडमिट कर चुका हूँ, अभी भी एडमिट कर रहा हूँ कि हमें बड़े तरीके से प्रोटेस्ट करना चाहिए, हमें अवाम को मोबलाइज करना चाहिए, हमें अपने पब्लिक को निकालना चाहिए। लेकिन इस टाइम जितनी भी डायरेक्शंस हैं अडियाला जेल से, वो खान साहब खुद दे रहे हैं। तो जब खान कहेगा, जब उनकी कॉल होगी, तो इंशाल्लाह पार्टी लीडरशिप मिल के हम सब इत्तेफाक के साथ अपने पब्लिक को मोबलाइज करेंगे, उनको बाहर निकालेंगे। तो अभी जो पार्टी लीडरशिप जो कह रही है हमें, मैं खुद नहीं मिला खान के साथ, बकौल उनके कि खान कह रहे कि जब तक मैंने ना कहा आपने लॉन्ग मार्च नहीं करनी। एक तो आपने कहा कि इमरान खान खुद डायरेक्शन दे रहे हैं, हमने देखा इससे पहले भी इमरान खान ने बहुत सारी डायरेक्शन दी है और उस पे बाहर आके जो है ना उस तरह अमल दरामद भी नहीं हुआ है पाकिस्तान। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आप देखें, शेर अफजल मरवत साहब है, वो भी इस चीज़ को एक्सेप्ट करते हैं कि खान साहब अंदर से एक बात करते हैं, बाहर आते हैं तो फिर रहनुमा जो है ना उसको दूसरी तरह, ख़ासकर उन्होंने उमर अयूब साहब का तो नाम भी लिया है, ठीक है। तो ये क्यों हो रहा है? अगर खान साहब के इंस्ट्रक्शन के मुताबिक आपने चलना है तो फिर उसी के पॉलिसी को भी फॉलो नहीं किया जाता। जी देखिए, जहाँ तक रही बात शेर अफजल मरवत साहब की या हमारे पार्टी रहनुमाओं की, तो जी देखिए पार्टी के अंदर डिसीजंस ये पहली दफ़ा नहीं हो रहा। बहुत सी इश्यूज़ के ऊपर जब खान बाहर भी होते थे, जमान पार्क में या बनीगाला में या एज अ प्राइम मिनिस्टर, तो हम उन इश्यूज़ के ऊपर उनके साथ डिबेट करते थे। तो मतलब खान तो बड़ा फ्लेक्सिबल लीडर है, वो तो सुनने वाला इंसान है। तो किसी भी बात के ऊपर अगर उन्होंने कोई फैसला लिया हो और आप उनको कन्विंस करें, तो वो अपनी राय चेंज करते हैं, वो आपके साथ डिबेट करते हैं। अगर आपकी राय या जो आपका मशवरा हो वो बेहतर हो, तो खान बिल्कुल उन चीज़ों को मानते हैं। रही बात उमर अयूब साहब की, तो जी देखिए उमर अयूब साहब भी बड़े मुश्किल दौर में उनको ओहदा मिला। असद उमर साहब जब चले गए, छोड़ के चले गए, तो उसके बाद उमर अयूब को सेक्रेटरी जनरल बनाया गया पार्टी का। तो उस मुश्किल दौर में उन्होंने अपनी बसात के मुताबिक जो उनकी जो जितना हो सकता था, उन्होंने उस मुश्किल टाइम में पार्टी को सहारा दिया, पार्टी को अपनी भरपूर कोशिश की कि मैं रीऑर्गेनाइज करूं, पार्टी की स्ट्रक्चर को बहाल करूं। जी देखिए, हम हालत जंग में थे, बड़े मुश्किल दौर से हम गुजर रहे थे। हमारी मेन लीडरशिप सारी रिपोर्ट्स थी, उनके ऊपर FIRs थे और उनके अरेस्ट का ख़तरा था। और मसला गिरफ्तारियों का नहीं था, कोई भी गिरफ्तारी से नहीं डर रहा था। मसला प्रेस कॉन्फ्रेंस का था, मसला पार्टी छोड़ाना था। तो ये चीज़ें थी जिसकी वजह से हमारे सारे रहनुमा आधे से ज़्यादा रूप पोश थे। तो उमर अयूब साहब ने उस मुश्किल दौर में भी पार्टी को चलाया। और शेर अफजल मरवत साहब जो हैं, उन्होंने भी अपनी भरपूर कोशिश की। 9 मई के बाद उन्होंने वर्कर्स को सहारा दिया, वो आए, उन्होंने प्रोटेस्ट वगैरह भी किए। तो जी देखिए, पार्टी में आपको एज अ टीम काम करना होता है, आप सब ने मिल के काम करना होता है, हर बंदा अपने लेवल की एफर्ट करता है। और पार्टी की मामलात को शेर अफजल साहब ने खुद ही इस बात को एडमिट किया कि मुझे चेयरमैन इमरान खान साहब ने कहा कि आप पार्टी की मामलात पब्लिकली नहीं इसके ऊपर डिस्कस करेंगे। हमारे फोरम्स है, हमारी कोर कमेटी है, हमारी सियासी कमेटी है, हमारी पार्लिमानी कमेटी है, मुख्तलिफ फोरम्स है, हमारे रीजनल हेड्स की एक कमेटी है। तो उसमें हम डिबेट करते रहते हैं, उसमें हम चीज़ों को डिस्कस करते रहते हैं कि जी ये इशू है, तो उधर अपना हम मुद्दा और मौक़िफ़ पेश करते रहते हैं। लेकिन अगर हम पब्लिकली इन चीज़ों को डिस्कस करना शुरू कर दें, तो जी पार्टी का एक अपना डिसिप्लिन होता है, वो सब ने फॉलो करना होता है। रमज़ान में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने भी रहनुमा हैं वो ये कह रहे थे कि ईद के बाद अगर इमरान खान को रिहा नहीं किया, हम जल्द से ही जुलूस करेंगे। उसके बाद फिर कहा कि 9 मई को हम जो है ना पूरा मुल्क गिरे एहतजाज करेंगे। और इस मुतल्लिक KP हाउस में आपकी एक मीटिंग भी हुई, ठीक है। लेकिन 9 मई को भी हमने देखा KP में आपकी अपनी हुकूमत है, वहाँ पे लोग निकले। इसके अलावा लाहौर में आप देखें, इस्लामाबाद में आप देखें, उस तरह के लोग नहीं निकल पाए। और चूँकि शेर अफजल मरवत साहब जब पहले करते थे एहतजाज, तो ख़ुद मतलब बहुत सारे लोग, इस्लामाबाद में भी बहुत सारे लोग आते थे। तो इसकी क्या वजह, आप नहीं समझते हैं कि ये एक नाकामी है? आप जी देखिए, 9 मई पे जो प्रोटेस्ट हुआ था पूरे पाकिस्तान में हुआ था। लाहौर में भी लोग निकले थे, पूरे पंजाब में लोग निकले थे। अगर आप कवर करने जाते सोशल मीडिया आप उठा के देख लें,
تو بہت بڑی تعداد میں لوگ نکلے تھے, پنڈی میں نکلے تھے, ہر جگہ نکلے تھے. لیکن جی دیکھیں مقابلہ کس کے ساتھ ہے؟ لوگوں کو ڈرایا ہوا ہے, لوگوں کو دمکایا ہوا ہے, فیک ایف آئی آر کرتے ہیں پبلک کے اوپر. جو آئین اور جو قانون ایک پرامن پروٹیسٹ ہمیں آئین پاکستان اس بات کی اجازت دیتا ہے, تو جب وہ آپ سے حق احتجاج چھینا جائے, آپ کو احتجاج ہی نہ کرنے دیا جائے, وہاں پہ پولیس پہلے سے ہزاروں کی تعداد میں پولیس پہنچی ہوتی ہے, تو اب ہم کوئی ٹکراؤ کی سیاست تو نہیں کرتے نا, ہم کوئی ملیٹنٹس ہیں کہ ہم کوئی ملیٹنسی کی طرف جانا چاہتے ہیں. ہم تو پرامن پروٹیسٹ ہی ہمارا ہوتا ہے کہ پرامن پروٹیسٹ کریں. 9 مئی کو سال پورا اور یہ اگلا جون آ گیا, تو اس کا مطلب یہ ہو کہ 13 مہینے. تو جب 13 مہینے آپ کی پارٹی کو بریک لگ جائے, آپ کی پارٹی کا سٹرکچر جو ہے وہ سارا ڈسٹرب ہو جائے, جو ہم نے تنظیمیں بنائی تھی اس میں سے کچھ لوگ چھوڑ کے چلے گئے, کچھ لوگ جو ہیں وہ روپوش ہیں, ہماری جو تنظیم میں سٹرکچر تھا پارٹی کا, تو ابھی وہ دوبارہ ہم ری آرگنائز کر رہے ہیں. اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ اس موومنٹ میں آپ کو تیزی نظر آئے گی, اور فیصلے پارٹی لیڈرشپ نے کرنے ہیں. پارٹی لیڈرشپ کی بات کی جائے تو پارٹی لیڈر آپ لوگ ہی ہیں, چونکہ ایم این اے ہیں آپ, ٹھیک ہے, اور ایک ذمہ دار آدمی ہیں آپ اس کے, پاکستان تحریک انصاف کے. لیڈرشپ تو آپ ہی ہے, ٹھیک ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ایک بات تو آپ کو ماننا پڑے گا سر, کہ جب سے شیر افضل مروت پیچھے ہٹا, اسلام آباد بیس میں آپ کا جو ہے نا وہ بڑا احتجاج نہیں. جی دیکھیے بالکل میں اس بات کو ایڈمٹ کرتا ہوں کہ میں بھی ذمہ دار ہوں. میں دوسری دفعہ اس ایوان کا ممبر ہوں, ساؤتھ ریجن خیبر پختونخوا کا میں پریزیڈنٹ ہوں, اور میں پارٹی کی اجلاس کے اندر اس کے اوپر میں نے آپ کو کہا کہ کچھ چیزیں میں پبلکلی نہیں اناؤنس کر سکتا, نہ پبلکلی میں اس کے اوپر بات کرنا چاہتا ہوں. بالکل ہم ان چیزوں کے اوپر ڈسکس بھی کرتے ہیں, بات بھی کرتے ہیں, کھل کے کرتے ہیں ان چیزوں کے اوپر. لیکن جو پارٹی کی ذمہ داران ہیں, جو خان صاحب نے ان کو نامینیٹ کیا ہے, خان صاحب نے ان کو ذمہ داریاں دی ہیں, تو اب یہ فیصلے تو عمران خان صاحب نہیں کرنے ہیں. اگر مجھے کوئی ایسی پوزیشن خان دیتا ہے یا ذمہ داری ملتی ہے تو میرا شاید اپروچ کچھ الگ ہو, اور عمر ایوب صاحب یا بیرسٹر گوہر صاحب ان کی اپروچ کچھ الگ ہوگی. لیکن چونکہ وہ خان کے ساتھ ملتے رہتے ہیں, ان کی ملاقات ہوتی رہتی ہے, تو اگر کوئی ایسی بات ہوگی تو عمر ایوب صاحب اور بیرسٹر گوہر صاحب جو ہیں وہ میرے خیال میں ضرور اس کے اوپر عمل بھی کریں گے. لیکن انڈیویجول کیپیسٹی میں بندہ کچھ نہیں کر سکتا. ہم نے جو بھی کرنا ہے ایز اے پارٹی کرنا ہے, ہم نے سب نے مل کے کرنا ہے. شیر افضل صاحب نے اپنا رول پلے کرنا ہے, میں نے اپنا رول پلے کرنا ہے, جتنی بھی ہمارے باقی پارٹی کی لیڈرشپ ہے انہوں نے اپنا رول پلے کرنا ہے. ہمیں تو جب بھی پارٹی کال دے گی کہ آپ نے اتنے بندے لے کے آنے ہیں, اسلام آباد کی طرف مارچ کرنا ہے یا پروٹیسٹ کرنا ہے, تو قوم بھی تیار بیٹھی, ہم بھی تیار ہیں. قربانی آپ دیتے ہیں, کیسز میں ہم نے آپ کو دیکھا ہے, آپ ایکٹیولی آتے ہیں, اسمبلی میں آپ جو ہے اپنی پارٹی کے لیے سب سے زیادہ آواز اٹھاتے ہیں. اس کے باوجود ایک دفعہ بھی عمران خان صاحب نے یہ نہیں کہا کہ میں شاہد خٹک سے ملنا چاہتا ہوں, حالانکہ آپ کی طرف سے بھی ریکویسٹ بھی تو کی گئی ہو. جی بالکل, خان کو بتایا گیا تھا, خان نے مجھے پیغام بھی بھیجا تھا کہ ان کو بھی بلاؤ, شاہد کو ساتھ لے کے آؤ. ہمارے چیئرمین صاحب بیرسٹر گوہر صاحب کو کہا تھا, شیر افضل مروت صاحب کو کہا تھا جب وہ جیل میں جاتے تھے. تو میری خواہش ہے کہ میں اپنے لیڈر کے ساتھ ملوں, اور میں نے 2-3 دفعہ ریکویسٹ بھی پٹ اپ کیے. لیکن چونکہ خان کے کیسز جو ہیں وہ فریکوینٹلی ان کو آپ نے فالو کرنا ہوتا ہے, تو وکلاء کی ہماری زیادہ ضرورت ہے خان صاحب کی, کہ مطلب زیادہ ان سے وکلاء ملتے ہیں. اچھا یہ بتائیں کہ سپریم کورٹ کی آپ بات کرتے ہیں, چونکہ ایک تو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب پہ آپ باہر جتنے بھی پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہیں وہ عدم اعتماد کرتے ہیں, لیکن جب عدالت کے اندر ہم جاتے ہیں دیکھتے ہیں پھر اعتماد کرتے ہیں, ایسا کیوں ہے؟ جی دیکھیں ابھی اتنے امپورٹنٹ کیس لگا ہوا ہے نیب ترامیم کا, تو اب ہم یہ تو نہیں کر سکتے کہ ہم کیس ہی فالو کرنا چھوڑ دیں. اور مطلب اعتماد آپ کو نہیں ہے؟ جی دیکھیں ایک چیز میں واضح کر دوں کہ ایک تو انصاف ہونا بھی چاہیے, اور ایک انصاف ہوتا نظر آنا بھی چاہیے. اور جتنے بھی کیسز تھے تحریک انصاف کے حوالے سے, تو ہمارا کچھ ٹریک ریکارڈ اچھا نہیں رہا. اس نئی جو جوڈیشری میں اس ٹائم ہمارے بڑے بیٹھے ہوئے ہیں, اور اسپیشلی جو بلے کا نشان جب ہم سے لیا گیا تو جو فیصلہ آیا تھا انٹرا پارٹی الیکشن کے حوالے سے, تو اس نے ہمیں بڑا نقصان پہنچایا تھا ایز اے پارٹی. اور پارٹی سے بڑھ کر جو سب سے امپورٹنٹ بات تھی وہ یہ کہ اگر آپ اتنی بڑی تعداد میں انڈیپینڈنٹ چھوڑ دیں لوگوں کو, تو ہارس ٹریڈنگ کا ایشو ہوتا ہے اسمبلی کے اندر. آزاد اراکین کسی کو بھی جوائن کر سکتے ہیں. لوگوں نے ووٹ عمران خان کو دیا تھا, عمران خان کے نام پہ ہم نے ووٹ لیا تھا, مجھ سمیت تمام ایم این ایز
جتنے بھی بنے ہیں یہ سب کے سب عمران خان صاحب کے نام کے اوپر بنے تھے, ان کے نشان کے اوپر بنے تھے. اور سیکنڈلی چیف جسٹس صاحب جو ہے اللہ کرے کہ وہ نیب ترامیم کا کیس لگا ہوا ہے. اسی طرح اس دن چیئرمین عمران خان صاحب نے کورٹ میں ان کو ریکویسٹ کی کہ 9 مئی کے حوالے سے ہم نے ایک پٹیشن جو ہے وہ دائر کی ہے, دوسرا جو ہے الیکشن 8 فروری کا جو الیکشن ہے اس حوالے سے ہم نے پٹیشن دائر کی ہے, ان کو بھی سنا جائے, ان کو بھی انٹرٹین کیا جائے تاکہ قوم کے سامنے حقائق آ سکے 9 مئی کے حوالے سے بھی, اور جو الیکشن میں جو بدترین ریگنگ ہوئی ہے, جو بدترین طریقے سے لوگوں کو فارم 47 کے ذریعے ہرایا گیا, فارم 45 میں ایک جیتا ہوا ہے اور فارم 47 میں دوسرا جیتا ہوا ہے. تو خان صاحب نے چیف جسٹس صاحب کو ریکویسٹ کی, میں ادھر بیٹھا ہوا تھا سپریم کورٹ میں, تو ہماری بھی یہی توقع ہے کہ چیف جسٹس صاحب جو ہے وہ اللہ کرے کہ وہ انصاف کے پیمانوں کو پورا کریں. ویسے کل سپریم کورٹ نے عمران خان کو لیڈر بھی تسلیم کیا ہے, چونکہ ریمارکس آپ نے سنے ہوں گے ججز کے, اور اس کے بعد انہوں نے یہ بھی کہا کہ آپ جو یہ سیاسی کشیدگی ہے اس کو مل بیٹھ کر حل کریں. تو اگر سپریم کورٹ مطلب ایک ایز اے منصف آ جاتی ہے تو پھر آپ سیاسی پارٹیوں کے ساتھ بیٹھیں گے؟ جی دیکھیں, سپریم کورٹ نے ماضی میں بھی اپنا رول پلے کیا, یہ پہلی دفعہ نہیں ہے, اور اداروں کے ٹکراؤ اور سیاسی جماعتوں کے ٹکراؤ کی وجہ سے نقصان ملک کو پہنچتا ہے, اور ہم سب کی یہی پریارٹی ہونی چاہیے کہ ہم اپنے ملک پاکستان کو کیسے آگے لے کے جائیں گے. ہم سے ہمارا مینڈیٹ چوری کر لیا گیا, اس کے بعد جو خواتین کی مخصوص نشستیں یا یہ دوسرے ہمارے جو اقلیت کے ہیں جو ہمارے حصے کی نشستیں تھی وہ الیکشن کمیشن نے دوسری پارٹیوں میں بانٹ دیں. کل ہی 9 مئی کے واقعات میں سرگودا میں ہمارے ورکرز کو رہا کیا گیا, تمام کیسز میں ان کو ڈسچارج کر دیا گیا, اگلے کسی کیس میں ڈال دیا. بشرا بی بی جو ہے ان کو گرفتار کیا ہوا ہے, شامی محمود قریشی گرفتار ہیں, ہمارے دیگر گورنر سابقہ جو ہیں وہ گرفتار ہے, علیہ حمزہ ہے, صنم جاوید ہے, اور خواتین ہماری اسی طرح ہمارے اور لیڈرشپ ہیں. تو مذاکرات کے لیے آپ کو ایک ماحول بھی دینا پڑتا ہے, تو ایک ماحول مذاکرات کے لیے جب بنے گا تو تحریک انصاف ایک سیاسی جماعت ہے, وہ بالکل مذاکرات کے لیے تیار ہے, ہم مذاکرات سے انکار تو نہیں کر رہے, لیکن ایسا کیسے کرے کہ جی ہمارے ہاتھ پاؤں باندھ کے اور مذاکرات بھی ہم سے کریں. ہمارا مینڈیٹ چوری کیا گیا, ہمارے لوگوں کی وفے کی فیارز ہوئی, ہمارے ورکرز کو شہید کیا گیا, ہمارے ورکرز کے اوپر لاٹھی ڈنڈے برسائے گئے, شیلنگ کی گئی, فائرنگ کی گئی اسٹریٹ. تو یہ تقریباً پچھلے 2-2.5 سال سے جو ہماری پارٹی کے اوپر جو مشکل دور گزرا, شاید ہی پاکستانی تاریخ میں کسی کے ساتھ ایسا ہوا ہو. تو مذاکرات کے لیے ایک ماحول ہونا چاہیے, اور تحریک انصاف مذاکرات کے اوپر بلیو رکھنے والی جماعت ہے. ایسا نہیں کہ ہم نہیں کریں گے, لیکن ان لوگوں کے ساتھ کریں گے جن کے پاس اختیار ہو. تحریک انصاف جو ہے وہ کے پی کے اندر جو ہے وہ جلسے جلوس کر رہے ہیں, وہاں پہ احتجاج کر رہے ہیں, وہاں تو آپ کی اپنی حکومت ہے, تو وہاں کرنے کا مقصد کیا ہے؟ جو سواد میں ثوابی انٹرچینج پہ آپ نے جیسے دھرنا دیا ہوا, تو کیا اپنی حکومت کے خلاف ہی دے دیا تھا؟ جی دیکھیں ایک اسد کیسر صاحب نے ایک الائنس بنایا ہوا ہے, گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس, تو بلوچستان بھی انہوں نے جلسہ کیا, فیصل آباد میں بھی وہ جلسہ کرنے جا رہے تھے, لیکن آپ کو پتہ ہے کہ وہاں پہ کیا ہوا, وہاں پہ نہ اجازت دی گئی اور نہ وہاں پہ وہ چھوڑ رہے تھے, اتنی زیادہ پولیس وہاں پہ پہنچ گئی. جی دیکھیں میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ تحریک انصاف چاہتی ہے کہ ہم ٹکراؤ کی سیاست نہ کریں. آپ نے اجازت کی بات, سوری روک رہا ہوں, اجازت کی بات کی رات کو ہی جب پارلیمنٹ میں ہم بات کر رہے تھے شرف افضل مروت سے, تو انہوں نے کہا 9 مئی کے بعد ہم نے اجازت کب مانگی ہے جلسے جلوس؟ جی دیکھیں عمران خان صاحب ہی کی ڈائریکشنز ہیں, انہوں نے ڈائریکشن دی کہ آپ لوگوں نے اجازت کے بغیر اب جلسے نہیں کرنے. جی دیکھیں جلسہ تو ہم کر لیتے ہیں, میں بھی گیا تھا پنجاب شیر افضل کے ساتھ, تو جلسہ کرنے کے بعد نقصان کیا ہوتا ہے کہ ورکرز کے اوپر اور ایف آئی آرز کٹ جاتی ہیں, پھر ورکرز کے اوپر گھروں کے اوپر ریڈ ہوتے ہیں, پھر ان کو پریشان کرتے ہیں, پھر ان کو تنگ کرتے ہیں. تو جی دیکھیں ہم نے بڑے طریقے سے تحمل کے ساتھ ان چیزوں کو ہم نے ابھی ڈیل کرنا ہے. ایک طرف ہمارے ترجمان رؤوف حسن کو ادھر جو بلیڈ سے کاٹا جاتا ہے, ان کی فیار نہیں کٹ رہی, اور دوسری جانب وہاں پہ عدالت میں تو میں کے اوپر ہمارے وکلا اور ہمارے ورکرز کے اوپر جو ہے 780A کی فائرز کٹ دی گئی. چلیں جی لاسٹ کوشچن کرتے ہیں, چونکہ اس دن میں بھی کے پی ہاؤس میں موجود تھا, پریس کانفرنس کی محمود اچکزئی صاحب تھے, اسد کیسر صاحب تھے, اس کے علاوہ وزیرستان کے ہمارے ایم این اے صاحب آئے ہوئے تھے کے پی کے, اور مومن کے ایم این اے صاحب تھے, 1-2 اور تھے پی ٹی آئی کے. انہوں نے خاص کر کے پی کے امن و امان کے حوالے سے کافی خدشات کا اظہار کیا. کیا کہیں گے, کیا صورتحال ہے اس وقت امن و امان کے حوالے سے؟ جی دیکھیں امن جو ہے یہ ہر معاشرے کے لیے سب سے امپورٹنٹ چیز جو ہے وہ امن ہے,
اور خیبر پختونخوا کی عوام نے امن کے لیے اپنے جانوں کا نذرانہ پیش کیا ہے. تقریباً ہمارے 60-70 ہزار لوگ وہاں پہ اس دہشت گردی کے جنگ کے خلاف شہید ہوئے ہیں. ہمارے سیکورٹی فورسز کے لوگ شہید ہوئے ہیں, ہمارے پولیس کے اوپر اٹیکس ہوئے ہیں وہ شہید ہوئے ہیں, ہمارے سویلین شہید ہوئے ہیں, ہمارے مساجد میں لوگوں کو شہید کیا گیا, ہمارے بازاروں میں لوگوں کو شہید کیا. تو اس امن کے لیے خیبر پختونخوا کے لوگوں نے بہت بڑی قربانی دی. اس کے بعد ہی امن بحال ہوا ہمارے خیبر پختونخوا میں, اور اس کا سارا کریڈٹ جو ہے تحریک انصاف اور عمران خان کو جاتا ہے کہ ہم نے بڑے طریقے سے ان چیزوں کو ٹیکل کیا کہ خیبر پختونخوا جو ہے وہ امن کا گہوارہ ہو. جب امن ہوگا تو وہاں پہ کاروبار ہوگا, آپ کی معیشت چلے گی, لوگوں کو روزگار مہیا ہوگا اور لوگ اپنی پرسکون زندگی گزار سکیں گے. ہمارے دیگر ایم این ایز نے خدشات کا اظہار کیا, یہ سیم خدشات میری بھی ہیں کہ میرے ضلع میں بھی کچھ مومنٹس ہیں اس ٹائم پہ بھی, اور وہاں پہ بھی ہمارے 2-3 علماء کرام کو ٹارگٹ کیا گیا, ایک شہید ہو گئے ہیں. ہمارے علاقے میں بھی خوف و ہراس ہے. ابھی اس لیول پہ یا اس سٹیج پہ یہ چیز نہیں پہنچی کہ اس کو ہم ریکور نہیں کر سکتے. ہم اس کو بالکل ریکور کر سکتے ہیں, اور خیبر پختونخوا کی عوام جو ہے امن کے لیے وہ ہر قربانی دینے کے لیے تیار ہیں. لیکن مزید اس جنگ میں نہ ہم نے کوئی پارٹیسپیٹ کرنا ہے, نہ اس جنگ کا حصہ بنیں گے, نہ ہم ایندھن بنیں گے. اور اس جنگ کی وجہ سے میرے سوات کے 70-80 ہزار سے بلکہ 7-8 لاکھ لوگ سوات کے ای ڈی پیز بنے, دیر کے بنے, مالاکان ڈویژن کے لوگ جو ہیں انہوں نے ہجرت کی, اپنے علاقے چھوڑے. ہمارے ایکس فاٹا وزیرستان, اسی طرح خیبر ایجنسی, جتنی بھی ہمارے ایکس فاٹا مرج ڈسٹرکٹس ہیں ان کے لوگوں کو نے وہاں سے ہجرت کی. تو ہم نے بہت بڑی قربانی دی اپنے امن کے لیے. صوبے میں امن ہوگا تو ہم سیاست کریں گے. تو یہ امن جو ہے یہ بہت امپورٹنٹ ہے ہمارے پورے خیبر پختونخوا کے عوام کے لیے, اور اس کے اوپر ہم خاموش نہیں بیٹھیں گے, اس کے اوپر ہم بولیں گے بھی, اور امن کی ایشو کے اوپر ہم کسی بھی قسم کی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے. جی بہت شکریہ. ناظرین, شاہد خٹک صاحب نے بڑے تلخ سوالوں کا جواب دیا اور بہت اچھی طرح سے جواب دیا. تو امید کرتے ہیں کہ یہ پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا. انشاءاللہ ملیں گے ایک اور نئی پروگرام کے ساتھ. تب تک کے لیے مجھے اپنے میزبان عطاء الرحمان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.